مانسہرہ سے ابرار احمد. سٹی رپورٹر کی رپورٹ کے مطابق حسن ویلفیئر فاؤنڈیشن کے چیئرمین حسن خان نے کاسمیٹکس یونیورسٹی ایبٹ آباد میں ایک میٹنگ کا اہتمام کیا. اجلاس میں ڈپٹی رجسٹرار سید ابراہیم احمد اور ریجنل بلڈ سینٹر ایبٹ آباد کے نمائندگی کرنے والے ہیلتھ ایجوکیشن آفیسر آمن بادشاہ بھی موجود تھے. اجلاس کا مقصد آئندہ بلڈ کیمپ کی تاریخ اور انتظامات پر تبادلہ خیال اور حتمی شکل دینا تھا. تقریب کے مختلف پہلوؤں پر غور کیا گیا اور ہر شرکاء نے آنے والے بلڈ کیمپ کی کامیابی کو یقینی بنانے کے لیے اپنی تجویزیں بھی پیش کیں.